السلام علیکم، کیسے ہیں آپ سب؟ اللہ پاک آپ سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے۔ ناظرین، آج ہم لندن جا رہے ہیں، وہاں وزیراعظم کی رہائش گاہ کے باہر دو مظاہروں میں حصہ لیں گے۔ ایک مظاہرہ تو فلسطین کے لیے اور دوسرا ہے پی ٹی آئی کا۔ سب سے پہلے ہم فلسطین کے مظاہرے میں شامل ہوں گے، اس کے بعد جائیں گے پی ٹی آئی کے مظاہرے میں۔ لندن جائیں گے ہم ٹرین کے ذریعے، کیونکہ وہاں پر پارکنگ کا بہت زیادہ مسئلہ ہوتا ہے، تو اس لیے پارکنگ کے جھنجھٹوں سے بچنے کے لیے بہتر یہی ہے کہ ٹرین کے اوپر ہی لندن جایا جائے۔ ناظرین، آج کی ہماری اس ویڈیو میں آپ پی ٹی آئی کا مظاہرہ دیکھیں یا نہ دیکھیں، لیکن فلسطین کا ضرور دیکھیے گا۔ اس مظاہرے میں آپ ہر مذہب، ہر قوم اور ہر ملک کا باشندہ نظر آئے گا۔ یہ تمام لوگ مسلمانوں کے لیے نہیں، انسانیت اور مظلوموں سے اظہار یکجہتی کے لیے میلوں کے حساب سے گھنٹوں پیدل چلتے ہیں۔ تو آئیے ہم بھی سب مل کے دعا کرتے ہیں کہ اللہ پاک دنیا کے ہر مظلوم کی مدد کر اور غیب سے ان کی مشکلات کو آسان کر۔ آمین۔ Bond Street. I'm ready.
Run, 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 run